یار صاحب رانا ندیم صاحب جو یونین کاؤنسل 16 سے پاکستان تحریک انصاف کے ہمارے امیدواران تھے اور انہوں نے مشکل حالات میں بڑا ڈٹ کر الیکشن لڑا اور بڑے ہمت سے الیکشن لڑا, حلقے بندی انہوں نے اپنی مرضی سے کروائی, سب کچھ آپ کے سامنے ہے, میں تفصیلات پہ جاتا نہیں ہوں. انہوں نے بڑا صبر آزما ایک مرحلہ اور قانونی طریقے سے انہوں نے اپنا مقدمہ عوام کی کچہری میں اور پھر قانون کی کچہری میں رکھا اور الحمدللہ آج دونوں میں یہ سرخرو ہو گئے ہیں. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور عزت اللہ دیتا ہے, اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے علاقے کی, اپنی یونین کاؤنسل کے بھائیوں کی خدمت کا موقع عنایت کرے اور مزید توفیق دے اور مزید عزتوں سے نوازے. اب ذرا بیٹا ایک سیکنڈ, ہاشمی صدا کے بعد رہا ہوئے اور اس کے بعد انہوں نے دوبارہ بڑھیا پر کیچڑ اٹھانا شروع کر دیا, کیا کہیں گے آپ؟ کیا دیکھیے, جو بھی نون لیگ کے ممبران, نہال ہاشمی صاحب ہوں یا کوئی بھی ہو, اگر وہ ایسا کر رہے ہیں تو وہ میری سوچ کے مطابق اپنی پارٹی کی خدمت نہیں کر رہے. آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کے بعد آج مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف صاحب ہیں اور 6 کو غالباً صدر بھی ہو جائیں گے, اب اس پہ تو ایک فیصلہ ہے. ان کا بیانیہ نواز شریف صاحب کے بیانیہ سے بالکل مختلف ہے. اور بات ہے, کیوں مختلف ہے؟ جماعت تو ایک ہے, سپورٹر تو وہی ہیں, بیانیہ مختلف ہے. سوچنے کی بات ہے کیوں مختلف ہے. اور وہ جو اس بیانیہ پہ گامزن ہیں, کیا وہ اپنی پارٹی کی خدمت کر رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کئی دفعہ نادان دوست جو ہوتے ہیں وہ زیادہ خطرناک ثابت ہوتے ہیں. شاہ صاحب یہ فرمائیے کہ اس کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب کو پریس کانفرنس کرنا پڑی, وہ کہتے ہیں کہ مجھے پاکستان کی عدالتوں پر تو پورا اعتماد ہے, لیکن کیس کرنے کے لیے وہ کہتے ہیں میں لندن میں کیس کروں گا. یہ کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ پہلی بات یہ ہے, یہاں بھی بیانیہ کا تضاد آ گیا. ایک بھائی جو کہ اب مسلم لیگ نون کے صدر ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب ایک فل بینچ تشکیل دیں, معاملے کی چھان بین کریں. انہیں فرمایا تو اس کا مطلب یہ ہے, اگر آپ بینچ کا مطالبہ کر رہے ہیں تو آپ کو عدلیہ پر اعتماد ہے تو کر رہے ہیں. اور دوسرے صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں یہ فیصلے نہیں مانتا. تو یہ اس وقت میں عرض کروں کہ مسلم لیگ نون کے اندر دو سوچیں کار فرما ہیں. ایک سوچ ہے جو مہازرائی کو ترجیح دے رہی ہے, اور ایک سوچ ہے جو کہہ رہی ہے کہ مہازرائی سے پورے نظام کو, سسٹم کو, جمہوریت کو نقصان ہوگا, اداروں کو نقصان ہو سکتا ہے. اب دیکھتے یہ ہیں کہ اگلے چند دنوں میں کس کا بیانیہ جو ہے وہ اس کو پارٹی قبول کرتی ہے, نواز شریف صاحب کے بیانیہ کو پارٹی قبول کرتی ہے یا شہباز شریف صاحب کے بیانیہ کو پارٹی قبول کرتی ہے؟ میں کامنٹ دینے کی, یہ ان کا فیصلہ ہے وہ کیا سمجھتے ہیں, میں ان کے بحث پہ بات نہیں کر سکتا. وزیر اعلیٰ شہباز شریف نے کل پریس کانفرنس میں اقدام خان صاحب کی شخص بتایا کہ تمام الزامات کو جھوٹ کا پلندہ قرار دیا اور مشورہ دیا کہ وہ جھوٹ بولنا چھوڑ کر کسی حجرے میں جائیں اور وہاں سے سیکھ کے آئیں کہ عوام کی خدمت کیسے کر سکتے ہیں, اور دوسرا گھر کے جو ڈاکومنٹیشن ہے ان کو ویریفائی کریں, ان کو جعلی قرار دے دیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب پیناما لیکس کا مسئلہ منظر عام پر آیا تھا تو اس کو بھی تو جھوٹ کا پلندہ کہا گیا تھا, اور کہا تھا بتاؤ ثبوت ہے تو لاؤ. پھر آپ نے دیکھا کہ ایک طویل انویسٹیگیشن ہوئی, 134 دن کا موقع اعلی عدلیہ نے عنایت کیا اپنا موقف پیش کرنے کے لیے,
تو وہ جھوٹ کا پلندہ نہ نکلا بلکہ حقائق پر مبنی داستان کھل گئی۔ ریکارڈ کی چیز ہے نا، درست ہو جائے گی، جو حقائق ہیں سامنے آ جائیں گے، اس میں تو کوئی بحث والی بات ہی نہیں ہے۔ اچھا شاہ صاحب، یہ فرمائیے گا کہ سیاستدان پارلیمنٹیرین خاص طور پہ ہاتھ لیتے ہیں تو قومی خزانے کو نقصان نہیں پہنچتا، وفاقی وزیر ریلوے کا کہنا ہے کہ صحافیوں کو 80% کنسیشن ملتی ہے، میرا بس چلے تو میں 50% کر دوں۔ کون سی، کس چیز پہ کنسیشن؟ ریلوے، ریلوے پہ، ٹکٹ پہ 80%۔ تو کہتے ہیں جب خود مراد اسمبلی سے لیتے ہیں تو قومی خزانے پہ بوجھ نہیں ہے، چند ہزار صحافی لیتے ہیں تو وہ ریلوے پہ بوجھ ہے، کیا کہیں گے سر؟ میں یہ کہوں گا کہ جتنی رعایات وہ کچھ مالکان پہ کرتے ہیں۔ اچھا سر، سینٹ کے الیکشن میں خرید و فروخت کی خبریں گردش کر رہی ہیں، سر کیا کہیں گے، کیا ہوا سینٹ کے الیکشن میں، کیا ہو رہا ہے؟ یہ ایک خطرناک روش ہے۔ میں نے ہمیشہ اور پی ٹی آئی نے خرید و فروخت کی ہے، اگر ایسا کام شروع ہو گیا تو یہ جمہوریت کے لیے زہر قاتل ثابت ہوگا۔ ہم نے اپنی اسٹرینتھ کے مطابق، اپنی چادر کے مطابق اپنے پاؤں کھلائے ہیں۔ مثال کے طور پر خیبر پختونخوا میں ہم سمجھتے ہیں کہ ہم 6 سیٹیں جیتنے کی ہمارے پاس نمبرز ہیں، تو ہم نے 7 کینڈیڈیٹ کھڑے ہی نہیں کیے، ہم نے 6 کھڑے کیے۔ اب میں ہم سمجھتے ہیں کہ ہم شاید 1 سیٹ نکالنے کی پوزیشن میں ہیں، ہم نے 1 کینڈیڈیٹ کھڑا کیا، ٹھیک ہے؟ تو اس سے مطلب یہ ہوا کہ ہم اپنی اسٹرینتھ کے مطابق یا ان لوگوں سے، ان سے نالا ہیں اور ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے حقیقت پسندانہ فیصلہ کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سینٹ کا الیکشن شفاف ہونا چاہیے، اور ایک بحث بھی چلی کا کیا یہ طریقہ کار درست ہے یا اس میں تبدیلی لائی جائے، اس کو زیادہ ٹرانسپیرنٹ کیا جائے۔ ڈائریکٹ الیکشن کی بحث بھی چلی جب پارلیمانی کمیٹی اصلاحات کی بیٹھی تھی، لیکن نون لیگ نے اور اس وقت کچھ اور جماعتوں نے اس کی مخالفت کی۔ ہم نے تو پی ٹی آئی نے یہ بھی تجویز کیا کہ یار اس طریقہ کار پر بولے ایسا طریقہ کار وضع کر لیتے ہیں جس میں یہ خرید و فروخت کی گنجائش ہی نہ رہے، لیکن ہماری بات کو تب زیادہ پذیرائی نہیں مل سکی۔ ڈاکٹر شاہد مسعود نے کچھ الزامات لگائے تھے بات کیا قصور کے ملزم کے خلاف، ایف آئی آر کی ٹیم نے ان کو بالکل جھوٹ قرار دے دیا، کیا کہیں گے؟ عدالت نے جو کہا تھا ان کو سزا ہو سکتی ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ تک۔ مسئلہ عدالت میں ہے اور عدالت کیسے دیکھ رہے ہیں، پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہے؟ اور اس کے ساتھ سر یہ فرما دیں کہ جو اعلان ابھی تک جلسوں کے آئے ہیں سامنے، ان میں ملتان جو ہے وہ پیچھے کیوں کر دیا؟ جلسے کوئی نہیں کر رہا، یہ لائیں گے، ملتان پیچھے بالکل نہیں ہے۔ جنوبی پنجاب کا سب سے پہلا جو یہ کانٹیکٹ پوائنٹ ہے وہ ملتان ہی ہوگا، اور 15 تاریخ کو ملتان تشریف لائیں گے۔ ہم مختلف پارٹی اس وقت تجویز کر رہی ہے، مشاورت کے مرحلے سے ہے، ہم ان کا ایک پروگرام مرتب کر رہے ہیں، مختلف پوائنٹس دوستوں سے مشورہ کر کے ان کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں، اور ان پوائنٹس پر ان کے لیے
ممبرشپ اور استقبالی کیمپ لگائے جائیں گے جہاں لوگ ممبر سازی بھی کریں گے اور خان کا استقبال بھی کریں گے انشاءاللہ 15 مارچ کو. علیم خان صاحب کل نیب سے تھوڑا سا خفا نظر آئے, انہوں نے کہا اچانک نیب جاگ رہی ہے 2008-2009-10 میں. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں, تحریک انصاف ان پٹرولیم قیمتوں کی مذمت کرتی ہے, اس لیے کرتی ہے کہ یہ پیش خیمہ ہے مہنگائی کا. جب پٹرولیم پروڈکٹس, کیروسین آئل, ڈیزل, پیٹرول, جب یہ مہنگا ہوگا, ٹرانسپورٹیشن مہنگی ہوگی, فریٹ مہنگا ہوگا, کھاد کی بوری مہنگی ہوگی, روزمرہ کی اشیاء مہنگی ہوگی, دودھ سبزی مہنگی ہوگی, ہر شہری متاثر ہوگا. ریونیو کلیکشن میں ناکام دکھائی دے رہی, ریونیو کلیکشن نہیں کر پا رہے. اور آسان طریقہ ہے کہ جو انڈائریکٹ ٹیکسیشن اس کا سہارا لیا جائے اور پیٹرولیم بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ ان کی پالیسی, چاہے ٹیکس کلیکشن کی ہے, مہنگائی ہے, بےروزگاری, گورننس کے ایشوز پر, یہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اور یہ جو ان کا ایک انہوں نے تاثرات ایک دیے تھے اشتہارات کے ذریعے, اپنی کیمپین کے ذریعے, کہ نہیں سب اچھا ہے اور بڑا جناب یہاں معاشی طور پر پاکستان مستحکم ہو گیا ہے, وہ آج انٹرنیشنل ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں, آئی ایم ایف کا کہہ رہے ہیں کہ کہیں یہ کشکول لے کے پھر نہ وہاں جانا پڑے. تو معاشی حالات اچھے نہیں ہیں, اور خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے کہ ہم گرے لسٹ میں شامل ہو گئے, اور وہ بھی ہماری خارجہ پالیسی کی انٹریکشن کا ایک شاخصانہ ہے. تو اس کے جو امپیکٹ ہوں گے ہماری ٹریڈنگ پر, ہماری بینکنگ ٹرانزیکشنز پر, اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کتنے منفی اثرات مزید ہماری معیشت پر پڑ سکتے ہیں. گنے کے کاشتکار کے ساتھ جو اس سال ظلم ہوا ہے, ماضی قریب میں ایسا نہیں دیکھا گیا کہ آرڈر کے باوجود, سرکاری نوٹیفیکیشن کے باوجود 180 روپے من نہیں مل رہا, ہر ٹرالی پہ کٹوتی کی جا رہی ہے, پیمنٹ نہیں کی جا رہی. اور ہم نے, اور سپریم کورٹ نے انٹروین کر کے مالکان کو, ان کو کہا کہ بیٹھ کر آپ راستہ نکالیے, اور 3 ملوں کو انہوں نے ایک پیریڈ کے لیے دوبارہ کھولنے کی اجازت دی تاکہ وہ گنے کے کاشتکار کی گنے کی کھپت بڑھ سکے. ہم نے کہا ہے کہ اگر یہ ایسا نہیں ہوتا, اگر 10-15 دن میں ہم کاشتکار کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہم ان کے احتجاج میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, تحریک انصاف کاشتکار کے ساتھ کھڑی ہوگی. سیاست میں سیاسی اختلاف اپنی جگہ, لیکن رواداری, بردباری, تحمل اور احترام کا سلسلہ جاری تھا جو اب ختم ہو گیا. پچھلے دنوں فیصل صبحان کے سوال پر ایک وزیر نے کہا جی عمران خان پیرنی سے استخارہ کرا لیں, تو کیا یہ احترام رواداری کیوں ختم ہوتی جا رہی ہے سیاست میں؟ بدقسمتی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. سیاست میں اختلافات ہوتے ہیں, لیکن ذاتی حملوں اور ایسے جملوں اور الفاظ کا استعمال اگلے کی جسے کہتے ہیں نا دل آزاری ہو, اس سے اجتناب کرنا چاہیے. دیکھیں میں اپنا موقف پیش کرنا ہے نا, میں اپنا موقف بڑے فورسفل انداز میں آپ کا دل توڑے بغیر بھی تو کر سکتا ہوں نا. تو یہ اچھی روایت نہیں ہے. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ سیاست میں رواداری ہونی چاہیے. اختلاف ہے, آپ اپنا لیکن ذاتی حملوں سے اجتناب کرنا چاہیے. انہیں اس چیز پر غور کرنا چاہیے, انہیں غور کرنا چاہیے, اس پہ اعتراضات اور انگلیاں اٹھیں گی.
سے پہلے تو یہ سوال آپ کا ارادہ ہے؟ میری معلومات کے مطابق ابھی انہوں نے اس طرف کوئی اشارہ نہیں کیا، وہ مالک ہیں۔ تو گزارش یہ ہے، یہ تو فیصلہ انہیں کرنا ہے نا، اگر وہ کرتے ہیں وہ مالک ہیں اور میں ان کے فیصلے کا احترام کروں گا، ٹھیک ہے۔ اگر مجھے پارٹی نے مناسب سمجھا اور اس قابل سمجھا کہ 150 میں میں الیکشن لڑوں تو انشاءاللہ ضرور لڑوں گا، جو بھی آ جائے انشاءاللہ۔ شاہ صاحب اپنا اتفاق رہا، سب غائب ہو گئے، نیب کو لونڈیا بنا کے رکھا ہوا ہے، جس طرح نیب کوئی بھی کسی کو کوئی ایکشن نہیں کری، نواز شریف بھی آیا اس کو بھی کچھ پیشی کیا، اس میں کوئی فیصلہ ہوگا بھی یا نہیں؟ دیکھیے قانون کا ایک پروسیس ہوتا ہے اور وہ جو پروسیس ہوتا ہے نا وہ خاصا پیچیدہ ہوتا ہے، وہ پیپر ورک کرنا پڑتا ہے، اگلے کو صفائی کا موقع دینا پڑتا ہے، اس کے اعتراضات سننے پڑتے ہیں، گواہان کو بھگتانا پڑتا ہے، یہ ٹائم کنزیومنگ چیز ہے، اس پہ وقت لگتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت وہ جو کام کر رہے ہیں، وہ نیب کورٹ میں مقدمات ہیں، وہ اپنے منطقی انجام کے قریب تر ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ فیصلہ ہو جائے گا۔